اور پھر استخارہ تھوڑا سا بھی خراب ہو تو آپ لوگ پھر جو ہے غلط رائے مطلب اختیار کر لیتے ہیں، یا آپ سوچتے ہیں کہ کچھ غلط بولا جا رہا ہے یا آپ کو غلط بات بتائی جا رہی ہے، تو بناؤس بلا ٹھیک ہے اس بات کا خیال رکھا کریں. اگر گھر میں کوئی جادو ہے یا کوئی ایسی پریشانی ہے تو ضرور استخارہ کروایا کریں. انشاءاللہ الحمدللہ پوری کوشش کی جائے گی کہ آپ کے گھر کو کلوا دیا جائے. تو اگر آپ اپنے گھر کو کلوانا چاہتے ہیں جادو کے لیے تو وہ الحمدللہ آپ کلوائیں، اس سے یہ ہوگا کبھی بھی زندگی میں آپ کے اوپر کوئی جادو نہیں کر سکے گا. آج کی سب سے پیاری حدیث کی طرف چلتے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب میں کسی مومن بندے کی محبوب چیز اس دنیا سے اٹھا لیتا ہوں تو پھر وہ ثواب کی نیت سے صبر کرے. اب اس میں تمام چیزیں چھپی ہیں. آپ کی کوئی چیز گم بھی ہو سکتی ہے، آپ کی کوئی چیز کوئی لے بھی لیتا ہے، کوئی چیز چوری ہو جاتی ہے، تو اس پہ صبر کرنا چاہیے، نہ کہ اس سے بدلہ لینے کا سوچنا چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ کی محبوب چیز میں خدا نخواستہ آپ کا کوئی پیارا ہے وہ آپ سے دور ہو گیا ہے، یہ یا آپ سے نہیں بات کرتا، یا آپ اس کی وجہ سے بہت پریشانی ہے، آپ کو تکلیف ہے، تو پھر آپ اس پہ صبر کیا کریں. آپ صبر کیا کریں، الحمدللہ آپ کا پیارا جہاں پر بھی ہوگا. دیکھیں اللہ پاک نے اسے دنیا میں بھیجا، جتنی دیر اس نے رہنا تو اس کا وقت مقرر تھا. ایک دن آپ نے بھی چلے جانا ہے، ہم نے بھی چلے جانا ہے، تو اتنا دکھ نہیں کرنا چاہیے. لیکن یہ ہے کہ اپنے پیاروں کی یاد تو آتی ہے، ان کے لیے دعائیں خیر کیا کریں اور ذکر و ذکرات کیا کریں. انشاءاللہ الحمدللہ اللہ کے کرم سے اس کی تو عقبت ٹھیک ہو ہی جائے گی، لیکن آپ کو بھی الحمدللہ صبر آئے گا اور ثواب بھی ملے گا. آج کا سب سے پیارا وظیفہ میری ایک بہن کے لیے ہے اور وہ بہت دن سے ہمارے چینل پہ کمنٹس کر رہی ہیں. جو خواتین یہ پانی جو میں آج آپ کو بتاؤں کہ دم کر کے اپنے ہسبینڈ کو پلائیں گی، اور اپنے ہسبینڈ کو صرف اور صرف ایک دفعہ پلانا ہے. اگر زیادہ کوئی پریشانی ہو یا کوئی مسئلہ ہو تو پھر دو دفعہ پلا سکتے ہیں، تین دفعہ پلا سکتے ہیں. تو شوہر دوسری عورتوں میں دلچسپی کبھی نہیں لے گا، صرف آپ جیسے آپ کے جو ہسبینڈ ہیں وہ چاہتے ہیں کہ میری بیوی ٹھیک ہو جائے تو وہ اپنی بیوی کے لیے کر سکتے ہیں. جو بیویاں چاہتی ہیں ہسبینڈ ٹھیک ہو جائے تو وہ اپنے ہسبینڈ کے لیے کر سکتے ہیں. صرف اپنی بیوی کا ہی وہ رہے گا انشاءاللہ. اللہ پاک کے کرم سے اگر آپ نیک نیتی سے یہ عمل کرتی ہیں تو الحمدللہ اللہ کے کرم سے آپ کے ساتھ کبھی دوبارہ وہ ناراض نہیں ہوں گے اور نہ ہی غصہ کریں گے اور نہ ہی ماریں گے. میری جو سسٹر ہیں جو سبسکرائبر ہیں وہ بتاتی ہیں کہ میرا شوہر جو ہے غلط عورتوں میں بہت زیادہ دلچسپی لیتے ہیں اور مجھے مارتے بھی ہیں اور غصہ بھی کرتے ہیں اور میں بہت پریشان حال ہوں، آپ اس میں کوئی میری مدد کر دیں. آج جو میں وظیفہ بتانے لگی ہوں، بس آپ نے وظیفہ تو کیا ایک تحفہ ہے، آپ نے وہ کرنا ہے. ساتھ میں میں آپ کو جو ہے ایک ایسا میں عطر بنانا بتاؤں گی جو آپ نے وہ عطر جو ہے جو آپ کے ہسبینڈ ہیں ان کے کپڑوں پہ نا صبح کے ٹائم آپ نے لگا دینا. اب عطر بنانا کیسے ہے، عطر آپ لیں گے یا عطر آپ لیں گے جسے خوشبو بھی کہا جاتا ہے پھولوں کی، تو پرفیوم نہیں لے سکتے، بھی پرفیوم کا استعمال نہیں کریں ٹھیک ہے، صرف عطر کا استعمال کریں. آپ کوئی بات نہیں ہے، آپ خواتین جو سی ہیں اگر اپنے ہسبینڈ کے لیے کرنا چاہتی ہیں یا بھائی لوگوں کے لیے کرنا چاہتی ہیں تو وہ خود پہ جو ہے عطر لگا سکتی ہیں، اپنے کپڑوں پہ لگا سکتی ہیں ٹھیک ہے، دونوں طرف سے ہو جائے گا. اگر آپ کو کسی سے پیار ہے یا کسی سے محبت ہے، کوئی عزیز و قریب آپ سے ناراض ہے، تو وہ عطر کافی ہے آپ کے لیے، وہ عطر کا استعمال بھی آپ کر سکتے ہیں. پہلے آپ وظیفہ جو پانی کے اوپر دم کرنے والا ہے وہ سن لیں، تو پھر میں آپ کو عطر بنانا سکھاتی ہوں. اچھا، سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے، یا مغنی کا آپ نے ورد کرنا ہے، صرف اور صرف 33 مرتبہ آپ نے ورد کرنا ہے، اور پانی ایک گلاس رکھ لیں پاس، پانی میں اس کے اندر جو ہے دم کر لیں. اور اگر پانی نہیں رکھ سکتے کوئی ایسی چیز رکھ لیں جو آپ کے ہسبینڈ کو پسند ہو، یا جو بھائی لوگ ہیں ان کی بیویوں کو پسند ہو، بہنوں کو پسند ہو، وہ آپ چیز استعمال کر لیں، کوئی بات نہیں. آپ بسکٹ رکھ سکتی ہیں جس میں کیک رکھ سکتی ہیں، کوئی میٹھی چیز رکھ لیں. اگر کوئی میٹھا بھی نہیں پسند کر سکتا تو پھر وہ سالن رکھ لیا کریں، سالن کھانے والا سالن ہو تو وہ تو ڈیفینیٹلی روزانہ ہی کھاتے ہیں فیملی ممبرس، تو وہ آپ رکھ لیا کریں انشاءاللہ، تو پھر آپ وہ ان کو دے سکتے ہیں. اور اب آپ نے کیا کرنا ہے، صرف 33 مرتبہ اول آخر درود شریف کے ساتھ یا مغنی کا ورد کرتے ہوئے آپ نے جو ہے یہ تیاری کر لینی ہے انشاءاللہ الحمدللہ. اب رہی بات عطر کیسے تیار کرنا، یہ میں آپ کو اگلی ویڈیو میں بتاؤں گی، کیونکہ اب ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، اور انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گی. انتظار کیجیے گا اگلی ویڈیو کا. الحمدللہ آپ کی جتنی بھی پریشانی ہے ہم ضرور ختم کرنے کی کوشش کریں گے. اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. بہت سے لوگوں کی فرمائش پر کہ ہمیں جادو ہے، ہمیں ایسی پریشانی ہے، ویسی پریشانی ہے،
تو آج میں جادو کی کچھ علامتیں آپ کو بتانے لگی ہوں. سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں گی کہ عمومی علامتیں اور خصوصی علامتیں. عمومی علامتیں جو ہوتی ہیں کالے جادو کا شکار پائی جاتی ہیں انسان کے اندر, اور عمومی علامتیں ہوتی ہیں جو عام جادو کیا جاتا ہے, یعنی کہ خوابوں میں نظر آنا اور چیزوں پر نمایاں ہونا, خواب میں پیشاب پخانا دیکھنا, اپنے جسم پر پخانا لگا ہوا دیکھنا, اپنے آپ کو غسل خانے میں دیکھنا, اور خواب میں نجاست اور گندگی دیکھنا, خواب میں زنا کرنا یا پھر صحبت کرنا اور ننگا دیکھنا, خواب میں ڈرنا, عجیب و غریب خواب دیکھنا, خواب میں کتا دیکھنا, مردے دیکھنا, بچھو دیکھنا, سانپ دیکھنا, یہ سب جو علامتیں ہیں یہ سب علامتیں جادو کی ہیں. کالا جادو جو آیا ہے وہ انسان جب کالا جادو کی طرف منتقل ہوتا ہے تو وہ کسی نہ کسی سے نفرت کرتا ہے یا اس سے بدلہ لینا چاہتا ہے, اور کالا جادو تب ہی استعمال کیا جاتا ہے جب وہ ایمان سے خارج ہو جائے. آپ لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا اور آپ لوگ ایمان سے خارج ہو جاتے ہیں جو لوگ جادو کرواتے ہیں یا پھر کالا جادو کرواتے ہیں. جادو کیسا بھی ہو ایمان سے خارج کر دے. جادو کی پہلی علامت جوڑوں میں درد ہونا, دوسری علامت بدبودار پخانا آنا, پیشاب میں بہت تیز اسمیل ہو جانا, پیٹ کا کھایا پیا غائب ہو جانا, یعنی جو کچھ کھایا ہے وہ آدھے گھنٹے میں ختم ہو جانا, پیٹ میں درد محسوس ہونا, دست آنا اور بدہضمی ہو جانا, معدے میں درد اور متلی ہونا, بخار ہو جانا, ہر وقت جسم میں درد رہنا, دل کا تیز سے دھڑکنا, سانس مشکل سے آنا, سینے میں درد اور جلن کا محسوس ہونا, آنکھوں کے آگے اندھیرا ہو جانا, اور جسم کی رگوں کو تکلیف پہنچنا, نزلہ زکام, اس قسم کی چھینکیں آنا جو پہلے آپ کو کبھی بھی نہیں آئی, عجیب و غریب سی بدبو آنا, کھانے میں اسمیل ہو جانا, نماز میں نہ دل لگنا, اور قرآن پاک پڑھیں تو دل کرنا کہ بند ہو جائے, اور پورے جسم کا ہر وقت گرم رہنا, ناک کا گرم رہنا, توبہ نعوذ باللہ نماز سے دوری ہونا, اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے توبہ نعوذ باللہ نفرت ہونا, دل میں اسلام کی عبادت نہ ہونا اور عبادت کو برا سمجھا جانا, کاہلی اور سستی رہنا, ہاتھ پیر سون ہو جانا, جسم پر نیلے نشان پڑتے چلے جانا, سر بھاری رہنا, جسم میں سردی کا محسوس کرنا, دن بہ دن جسم کا سوکھنے شروع ہو جانا, بلا وجہ تھکاوٹ کا محسوس کرنا, بغیر کسی وجہ کے جسم میں کمزوری محسوس کرنا, کھانے سے پہلے یا کھانے کے بعد منہ سے اسمیل آنا اور عجیب و غریب سی اسمیل یا بدبو آنا, حلق میں عجیب و غریب سی اسمیل کا ہو جانا, اور آنکھوں کے سامنے گلابی یا نیلے رنگ کے ڈبے سے نظر آنا, عجیب سی لائنیں آنکھوں کے سامنے, کالے رنگ نظر آنا یا سیاہ رنگ گھومتا ہوا نظر آنا, جیسے کوئی پنکھا چل رہا ہے, ہیلی کاپٹر چل رہا ہے, عجیب و غریب سی آوازیں آنا, آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا جانا, کمزوری لگنا, یا زمین پر کالے کالے دھبے یا کالے کالے نشان نظر آنا, یہ سب علامتیں جو ہیں کالے جادو کی ہیں. اگر آپ کے ساتھ بھی ایسا کوئی مسئلہ ہے ان سب علامتوں میں سے تو پلیز ہم سے رابطہ کریں تاکہ ہم آپ کی مدد کر سکیں. آج کل جادو اور یہ چیزیں بہت عام ہو چکی ہیں, تو ہماری پوری کوشش ہوگی جتنے بھی ہمارے سبسکرائبر ہیں ہم ان کو بچا سکیں, اور کچھ تدابیر یا کچھ چیزیں ہم آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ کے حکم سے. اگر آپ کے ساتھ یہ سب ہو رہا ہے, کاروبار میں بندش آ رہی ہے, گھر میں ناچاکی ہو رہی ہے, لڑائی ہو رہی ہے, جھگڑے ہو رہے ہیں, کہیں بچے بدتمیز ہو رہے ہیں, کہیں والدین کا احترام نہیں ہو رہا, کچھ بھی ایسا ہو, چھوٹی سے چھوٹی بھی پریشانی آپ کو لاحق ہو, تو ہمارے چینل پر آ کر سبسکرائب کر کے ہم سے بات کر سکتے ہیں. جب کسی پر جادو ہو تو بدبو آنا شروع ہو جاتی ہے, بے سکونی محسوس شروع ہو جاتی ہے, دل میں گھبراہٹ ہوتی ہے, ڈر آتا ہے, خوف آتا ہے, اور نفرتیں پیدا ہونے لگ جاتی ہیں, اذان سے چڑچڑا پن ہونے لگتا ہے, اذان کی آواز سے گھبراہٹ ہونے لگتی ہے, قرآن پاک پڑھنے یا سننے میں بھی پریشانی ہوتی ہے, جسم میں درد شروع ہو جاتا ہے, دوائیاں میڈیسن اثر کرنا چھوڑ دیتی ہیں, یا کسی بھی قسم کی دوائی آپ کھاتے ہیں تو کوئی اثر نہیں ہوتا, ہر کام میں جلدی ہو جانا, ہر کام کی جلدی ہونے کی آرزو کرنا, کوشش کرنا, دکان پہ اگر کوئی چیز لینے جا رہے ہیں تو انتظار کرنے سے پریشان ہونا, لڑنا جھگڑنا یا فساد کرنا, اور بے چینی محسوس کرنا, انتظار نہ کرنا, جسم میں کیڑے سے کاٹنا, جب غور کرو تو کچھ بھی نہ نظر آنا, یہ سب علامتیں جادو کی ہیں. سر میں درد رہنا, کمر میں درد رہنا, گھٹنوں میں درد رہنا, پاؤں میں درد رہنا, جسم کے ہر حصے میں درد اور تکلیف ہونا, آنکھوں کے آگے جلن اور سرخ رنگ رہنا, اور بار بار آپ کو ایسے محسوس ہونا جیسے آپ کو کوئی جھٹکا دے رہا ہے یا کوئی دھکا دے رہا ہے, اس طرح کی علامتیں بھی جادو کی علامتیں. آپ سب سے گزارش ہے جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اگر آپ کے ساتھ اس طرح کی پریشانی ہے تو ہم آپ کی بھرپور مدد کر سکیں. اور رہی بات غیبی موکل کی, تو آج میں آپ کو غیبی موکل کے بارے میں بھی بتا دیتی ہوں. عمل آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا ہوتا, آپ کو ایک ریکارڈنگ دی جائے گی, وہ آپ نے سننی ہے, اور 3 سے 7 دن میں موکلین کا آنا جانا شروع ہو جاتا ہے, خواب میں آنا جانا شروع ہو جاتا ہے, پھر آپ کے آس پاس ایسے لگتا ہے جیسے کوئی نہ کوئی روحانیت ظاہر ہو رہی ہے. غیبی موکل کا یہ عمل ہے.
غیبی عمل موکل کے عمل میں پہلے آپ کو استخارہ کروانا پڑتا ہے، پھر ہم آپ کی طرف موکل کو بھیجتے ہیں، پڑھائی ہم کرتے ہیں، موکل آپ کی طرف حاضر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کو ریکارڈنگ دی جاتی ہے، وہ آپ سنتے ہیں، اور الحمدللہ جو ہے موکلین کی حاضری ہونا شروع ہوتی ہے. فائدہ اس کا یہ ہے کہ آپ کا روحانیت میں بھرپور مدد کرتے ہیں، آپ کے ہر کام میں مدد کرتے ہیں، چھوٹے سے چھوٹے کام میں آپ کی مدد کرتے ہیں، آپ کی مشکلیں آسان کرتے ہیں، کوئی بھی دعا ہو اس کی قبولیت اللہ پاک سے کرواتے ہیں، اور آپ کے اوپر کبھی کوئی جادو نہیں کر سکتا، کوئی ساحر نہیں کر سکتا، کچھ بھی نہیں کر سکتا، آپ کی بھرپور مدد کرتے ہیں. غیبی موکل آپ کو رجت سے بچاتے ہیں اگر عملیات کرتے ہیں تو، اور غیبی موکل عملیات میں کامیابی کے لیے آپ کے ساتھ دیتے ہیں الحمدللہ. تو غیبی موکل کا عمل ضرور کریں. عملیات سے پہلے آپ سے گزارش کی جاتی ہے اگر عمل کرنا چاہتے ہیں تو غیبی موکل کا عمل پہلے کریں. آپ کہاں رہتے ہیں، آپ کا نام، آپ کی والدہ کا نام آپ ضرور سینڈ کریں تاکہ آپ کا استخارہ پہلے کیا جائے. بہت سے لوگوں کی غیبی موکل میں جو ہے میلز آئیں، لیکن جس جس کا نصیب تھا، یہ جس جس کے نصیب میں پڑھائی تھی، ہم نے صرف ان کو دیا ہے. تو اگر آپ بھی عمل میں شامل ہونا چاہتے ہیں، غیبی موکل کا عمل لینا چاہتے ہیں، تو آپ بھی بھرپور حصہ لیں. انشاءاللہ آپ کے ساتھ بھی آپ کا حساب کیا جائے گا، استخارہ کیا جائے گا. اگر آپ کو اللہ پاک نے اس چیز کا شرف دیا ہے تو ضرور آپ یہ عمل کریں. یہ کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والے پیارے وظائف اور عملیات آپ تک پہنچتے رہیں. وظائف جو ہوتے ہیں، اگر آپ